بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. فرینڈ ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتے ہوں کہ فرینڈ آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش و سلامت ہوں گے. فرینڈ ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہی ہمیشہ خوش و سلامت رکھیں. فرینڈ ویورز، آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن لے کر آئے ہیں. ڈیزائن سے ڈیزائن دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو. ہماری ویڈیوز میں فیشن سے ریلیٹڈ تمام ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے آپ لوگوں کو، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو تمام ڈیزائنس فیشن سے ریلیٹڈ دکھائے جا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ فرینڈز آپ لوگوں کو بھی ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز بہت پسند آنے والی ہیں. تو فرینڈز ویورز، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو کراس اسٹچنگ امبرائڈری میں فلاورس دکھائے جا رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ میں کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، اسٹائلش اور خوبصورت سے کلیکشن دکھائے جا رہے ہیں. ڈفرنٹ ڈیزائن دیکھنے کو مل رہے ہیں آپ لوگوں کو، گریسفل سے کلرس دکھائے جا رہے ہیں. فرینڈ ویورز، اگر آپ لوگ کراس اسٹچنگ امبرائڈری کرنا جانتی ہیں تو آپ لوگ بھی ایسے ڈیزائن بنا سکتے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. فرینڈ ویورز، اگر آپ لوگ امبرائڈری کرنا نہیں جانتی تو آپ بہت سے گرل، بہت سے وومن امبرائڈری کرنا جانتی ہیں. فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو میں سے جو بھی ڈیزائن پسند ہے آپ لوگ دکھا کے سیم ڈیزائن بنوا سکتی ہیں اور کیری کیجیے گا. آپ لوگ ایسے امبرائڈری اپنی ڈریسز پہ بنوا سکتی ہیں، پلوز پہ بنوا سکتی ہیں، کوشنز پہ بنوا سکتی ہیں. فرینڈز ویورز، فیشن سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو تمام ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں کہ فرینڈز ویورز آپ لوگ انہیں جس ٹائپ سے بھی کیری کریں گے یہ اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن ہے، بہت ہی سوٹ کریں گے. یہ بہت ہی خوبصورت آپ لوگوں کو کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. فرینڈز ویورز، آپ لوگ کراس اسٹچنگ امبرائڈری اپنے ڈریسز پہ بنوا سکتی ہیں. آپ لوگوں کے ڈریسز پہ بھی بہت ہی سوٹ کریں گے. آپ لوگ سلیوز پہ بنوا سکتی ہیں، نیک پہ بنوا سکتی ہیں. فرینڈز ویورز، یہ یونیک سے ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے کہ آپ لوگ انہیں جس ٹائپ سے بھی کیری کریں گی یہ آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گے اور آپ لوگوں کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دیں گے. فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جاتی ہے، ڈیسنٹ سے ڈیزائن دیکھنے کو ملتے ہیں، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آتے ہیں. تو فرینڈز ویورز، لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. فیشن سے ریلیٹڈ اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دیکھتے رہیے گا. فرینڈز، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو فرینڈز ویورز آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا. اس سے فرینڈز آپ لوگوں کو ہماری نیو ویڈیوز کی نوٹیفکیشن مل سکیں گی، اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو مل سکیں گی. زبردست سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں، جو ہے کہ فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے ہوں گے. تو فرینڈز ویورز، آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز کو فرینڈز وغیرہ، فیملی ممبر، نیبرس وغیرہ سے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ سب کو ہمارے چینل پر آنے کا موقع مل سکے، فیشن سے ریلیٹڈ اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو مل سکیں. یہ بہت